कामरान मुर्तजा साहब, ये जरा बताइएगा कि कानूनी जो नुक्ता है, खास तौर पे जो स्टैच्यू ऑफ द कोर्ट है, आर्टिकल 36 की हम बात कर रहे थे, जिसमें हमें लगा ये कि आज हम अपना स्टांस जो है उसके मुकाबले में सही बयान नहीं कर सके। ये आर्टिकल 36 है क्या, क्या कहता है ये वियना कन्वेंशन के तहत उसमें वो है, उसमें अपना ये काउंसलर एक्सेस के बारे में है। तो काउंसलर एक्सेस के बारे में हमारा बायलैटरल एग्रीमेंट है। गलती इसमें सिर्फ शायद ये है कि बायलैटरल एग्रीमेंट मौजूद है, मगर उस बायलैटरल एग्रीमेंट को शायद रजिस्टर कराना पड़ता है यूएन में। वो हमने बायलैटरल एग्रीमेंट तो मौजूद है मगर उसमें उसको रजिस्टर नहीं करवाया, इसलिए वो जो है ना वो ये हमारा जो है ना वो दो मुल्कों का मामला शायद इस इशू पे नहीं रहा और इस बात को शायद छुपाया गया है या नहीं बतलाया गया। अगर फर्ज कर लीजिए कि कोई गलती होती है भी तो भी उसको बिफोर टाइम बता देना चाहिए था। उसके लिए कोई लिमिटेशन या कोई टाइम पीरियड तो है नहीं था। जब ये केस शुरू हुआ था उसी वक्त रजिस्ट्रेशन के लिए अप्लाई कर लेते उस बायलैटरल एग्रीमेंट जो मौजूद है। तो ये उसको 36 वायलेट हो गया। फिर उसके बाद जो है ना फिर आपने खुद जो है ना ये 27 या 29 है शायद मार्च, 29 मार्च को खुद डिक्लेरेशन दिया है आपकी डॉक्टर मलिया लोधी ने और आईसीजे को जो है ना उसकी जुरिसडिक्शन को एक्सेप्ट किया है। ये बात भी जो है ना हमारी नॉलेज में नहीं थी या पाकिस्तान में शायद बहुत कम लोगों की नॉलेज में थी। अब नॉलेज में आ रही है ये बात कि जी आपने खुद एक्सेप्ट किया है। तो ये बात पता नहीं हम क्या रहे होते हैं। हमारी समत जो है वो मुतय्यन नहीं होती है, शायद हमको कोई पता नहीं होता। हम बेमहार जो है ना वो उसमें चल पड़ते हैं। और उस वक्त जो है ना जिस वक्त ये केस आर्ग्यू हो रहा था तो उस वक्त मैंने खुद सुना मुख्तलिफ चैनल्स पे कि जी वो हमारे वकील साहब ने पता नहीं छक्के छुड़वा दिए उसके जो है ना और ये कर दिया और वो कर दिया। और ये आज चंद दिन के बाद आप देख रहे हैं कि जब ये फैसला आया तो ये तो हमारे अपने छक्के छूट गए हैं। ये हमारे अपने क्रिमिनल जस्टिस में जो है ना वो मुदाखलत शुरू हो गई है। हमारे अपने एक कॉन्स्टिट्यूशन के तहत बनी हुई कोर्ट, अगर इवन मिलिट्री कोर्ट है वो भी इस वक्त वो उसको भी प्रोटेक्शन है। और जासूस के मामले में तो वैसे ही आर्मी एक्ट उसमें तो उसकी पूरी जो है ना उसका इख्तियार था, दायरा इख्तियार था। तो इस वक्त तो चक्के जो छूटे हैं वो तो हमारे चक्के छूटे हैं कि वो हमारे एक बात ये नहीं कि हम उसको फांसी दे रहे थे या फांसी नहीं दे रहे या जल्दी में थे हम या देर में थे। मुमकिन है कि उसको फांसी ना होती। असल बात ये कि आपके सिस्टम को उन्होंने चैलेंज कर दिया, क्रिमिनल सिस्टम को चैलेंज किया है। तो जफर इलाही साहब ज्यूरिडिक्शन की तो बात की, वो तो खैर आज उसमें कहते हैं कि ज्यूरिडिक्शन है, दायरा इख्तियार में है। लेकिन जो 2008 का बायलैटरल ट्रीटी है उसको रजिस्टर ना कराना, ये क्या समझते हैं कि ये कहाँ किसका कसूर है, क्यों नहीं रजिस्टर कराया गया? पहली बात तो यह है कि फॉरेन ऑफिस में जब मैं होता था, फॉरेन ऑफिस में 2004 तक अच्छे लोग, हेड लीगल एडवाइजर होता था, वो पढ़ा लिखा आदमी होता था। मैं जानना चाहता हूं वो लीगल डिवीजन किधर है? कोई उनको देखा है? किस किस्म के लोग उस लीगल डिवीजन में हैं? मैं आपको कहूं एक बड़ा अच्छा लॉयर है जो इस वक्त काम कर रहा है, इंडस वाटर ट्रीटी पे भी काम किया, रॉस मसूद जो लीगल एडवाइजर था, उसको क्यों नहीं पूछा? उसकी मदद क्यों नहीं ली? मैं आपको बता रहा हूं, मैं कसम खा के आपको कहता हूं कि ये सिंपल सी बात थी ज्यूरिसडिक्शन का। 2 आर्टिकल्स पढ़ लो और पता चल जाएगा। ये 5 लाख पाउंड के लॉयर की जरूरत नहीं है, ब्रिटिश सिल्क और पता नहीं क्या क्या। वो मैं भी इंड्स ऑफ कोर्ट में गया हूं, मैं भी LLB ऑनर्स हूं, मगर मैं आपसे सिर्फ ये कहना चाहता इनको जो जिस इदारे का ये काम था, आई थिंक उनको तो पूछे तो सही ना ये क्या कर रहे हैं उधर। ठीक है, तलत मसूद साहब सीनियर तज्जियाकार, उन्होंने भी हमें ज्वाइन किया। तलत मसूद साहब, आर्मी चीफ की जानिब से भी बयान आया है इस बारे में कि तमाम तर जिम्मेदारी फौज पर आयद करना ये मुल्क के लिए अच्छा नहीं है, अब इससे मुल्क आगे नहीं बढ़ सकता। क्या कहेंगे इस बारे में? ये हम जानेंगे तलत मसूद साहब से, लेकिन खावर घुमन साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। खावर घुमन साहब से भी बात करेंगे। अभी जो सूरत हाल को यूं है कि मामला गड़बड़ दिखाई दे रहा है, लेकिन उसमें जो एक कानूनी नुक्ता है वो ये है कि 2008 में जो पाकिस्तान और भारत के माबैन बायलैटरल ट्रीटी वो साइन तो हो गया था, लेकिन वो अक़वाम मुत्तहिदा में रजिस्टर्ड नहीं हुआ था। वो रजिस्टर्ड क्यों नहीं हुआ था, क्या वजूहात हो सकती हैं, ये कामरान मुर्तज़ा साहब से जानते हैं। कामरान मुर्तज़ा साहब, क्या वजूहात हैं जिसकी बिना पर वो जो ट्रीटी था अक़वाम मुत्तहिदा में
رجسٹرڈ نہیں ہوا تھا، اور اگر رجسٹرڈ نہیں ہوا تھا تو اس میں قصور کس کا تھا؟ دیکھیے دو باتیں ہو سکتی ہیں، ٹریٹی تو تھا، موجود تھا، اب یا تو اس کو جان بوجھ کے رجسٹر نہیں کروایا یا نیگلیجنس تھا۔ اگر جان بوجھ کے رجسٹر نہیں کروایا تو پھر بھی جو ہے نا اس شخص کے خلاف جو لوگ اس کے ذمہ دار ہیں ان کے خلاف ایکشن بنتا ہے، اور اگر نیگلیجنس ہے تو بھی یہ کرمنل نیگلیجنس ہے کہ ایک ایگریمنٹ، ایک ٹریٹی موجود ہے اور آپ اس کا اور لوگ جانتے بھی ہیں، ایٹ لیسٹ فارن آفس میں لوگ جانتے ہیں کہ وہ ایگریمنٹ جو ہے، وہ ٹریٹی جو ہے وہ رجسٹر ہونا ضروری ہے۔ یہ میرا خیال ہے اس کے پی این کو بھی پتا ہوگا کہ کوئی بھی ایگریمنٹ جو ہے اس وقت تک ایڈمیزیبل نہیں ہے، اس کی اس وقت تک وہ ویلیو نہیں ہے، یا اس کو اس یو این سے ریلیٹڈ جو ہے نا وہ آرگنائزیشنز میں پیش نہیں کیا جا سکتا جب تک وہ وہاں پہ یو این میں جا کے رجسٹر نہ ہو، اور اس کے لیے کوئی وقت نہیں تھا۔ ایون جب یہ بات شروع ہو گئی تھی، جب یہ مقدمہ شروع ہو گیا تھا، تو اس وقت بھی جا کے اس کو پروڈیوس کیا جا سکتا تھا کہ، اور اس وقت بھی اس کی رجسٹریشن کے لیے ریکویسٹ کی جا سکتی تھی، نہیں کیا گیا، قوم کو نہیں بتایا گیا۔ اچھا، پھر ایک بات اور جو بڑی عجیب سی جو مطلب جو پنچ کر رہی ہے نا، کہ یہ ابھی آئی سی جے کو ڈیکلریشن ابھی مارچ کے مہینے میں، مارچ کے اینڈ میں کیوں دیا گیا ہے؟ اس کی جورسڈکشن کو کیوں ایکسیپٹ کیا گیا؟ کیا یہ کوئی اس کے پیچھے بھی کوئی مقاصد ہیں یا یہ بھی نیگلیجنس ہے؟ یہ بھی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے ایٹ لیسٹ، اور ہم سب یہ سمجھ رہے تھے جورسڈکشن کے حوالے سے ہمارے ویوز دوسرے تھے، مگر وہ ڈیکلریشن جو ہے وہ جو ہماری ڈاکٹر صاحبہ نے دیا ہے وہ ہماری نالج میں، کسی کی نالج میں نہیں تھا۔ آج جب یہ فیصلہ آ گیا تو پھر پتہ چلا کہ واقعی یہ تو ایک طرف تو وہ رجسٹر نہیں ہے، دوسری طرف ایک ڈیکلریشن دے کے اس کی جورسڈکشن کو جو ہے نا وہ آپ نے مان لیا ہوا ہے۔ تو میرا خیال ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ جو ہے نا وہ شاید ہم چاہ رہے تھے کہ اس طرح کا فیصلہ آئے، کہیں نہ کہیں پہ ایسی چاہت موجود تھی، یا ممکن ہے کہ کہیں نہ کہیں پہ ہم کسی کو نیچا دکھانا یا اونچا دکھانا چاہ رہے تھے۔ یہ کچھ اس طرح سے باتیں اب اس وقت لگ رہی ہیں، میرا خیال ہے ایک دو دن میں بعض باتیں اور سامنے آئیں گی جو کچھ بھی اس کیس میں ہوا ہے۔ تو کامران صاحب ہمارے ساتھ ہی رہیے گا، ہمیں ظفر العالی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ ظفر العالی صاحب، جوریڈکشن کو ہم چیلنج نہیں کر سکے تو اس کی کیا وجہ یہی ہو سکتی ہے کہ یو این میں ہم نے وہ رجسٹر نہیں کرایا تھا ٹریٹی جو ہمارے مابین تھا؟ یہ تو کام سی بات ہے، آپ بھی سفارتکار رہ چکے ہیں، ہم نے بھی کتابوں میں، انٹرنیشنل لا کی جو کتابیں اس میں بھی یہ درج ہے کہ جب بھی بائیلیٹرل ٹریٹی ہوتا ہے تو وہ رجسٹر کروانا ہوتا ہے اقوام متحدہ سے، تو یہ نیگلیجنس اس کو کہہ سکتے ہیں؟ بالکل نیگلیجنس، انکمپٹنس، نو سپرویژن، نو مانیٹرنگ۔ فارن آفس تو اب ہمارا اچھا ایک زمانے میں ہوتا تھا، مگر آپ کو میں دو تین اور چیزیں بتانا چاہتا ہوں۔ نمبر ون، بھائی ٹھیک ہے، ہم نے یہ سب ہماری کوتاہی تھی، مگر آپ سوچئے تو صحیح، انڈیا نے جا کے ایک ایروپلین کو جو مار دیا، گرا کے ہمارے لوگوں کو اٹلانٹک کو، انہوں نے کہا کہ ہم تو ایکسکلوڈ کر دیا ہے جورسڈکشن، ہم کسی اور ملک کے ساتھ جو ہیز بین اے ممبر آف دا کامن ویلتھ، اس کے ساتھ آئی سی جے کو نہیں داتے۔ انڈیا کا مورل پوزیشن ٹھیک نہیں ہے، اچھا نہیں ہے۔ میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ جو مورل پوزیشن ہے انڈیا کا اٹلانٹک کیس میں، اگر آپ دیکھیں، اور اس کے بعد یہ 2008، یہ تو ایک ٹیکنیکلٹی ہے نا جی، آپ نے رجسٹر نہیں کیا، ٹھیک ہے، ٹیکنیکلٹی کو پورا کرنا چاہیے، مگر ایک ٹیکنیکلٹی ہے، مورل ایشو تو ادھر نہیں ہے۔ مورل ایشو یہ ہے کہ تم نے ایک آدمی کو باقاعدہ اس کے کنفیشن سے ہتھیار اور سب چیز لے کے بھیجا ہے، اس نے آ کے دہشت گردی پھیلائی ہے جس کے نتیجے میں لوگ مارے گئے ہیں، وہ ہے ایکچوئل مورل پوزیشن۔ صاحب دوبارہ سے آپ کی طرف رخ کرتے ہیں، ابھی جو بات چل رہی ہے اسی کو سیکنڈ کرتے ہوئے، کیا آج ہم اس بات پہ کامیاب ہوئے ہیں کہ ہم تمام تر جو بھی کارروائی کر رہے ہیں کلبھوشن کے خلاف، وہ قانونی تقاضے اور انسانیت کو مد نظر رکھتے ہوئے کر رہے ہیں؟ مرسی پٹیشن کا حق بھی دیا گیا ہے، اس میں بھی غالباً 19 مئی تک کا وقت ہے کلبھوشن جادو کے پاس۔ دیکھیں، وہاں پہ ایک آرگومنٹ لیا گیا آئی سی جے کے سامنے، وہ یہ بھی تھا کہ ہم نے اس سال جنوری میں انڈین حکومت کو ایک خط لکھا فارن پالیسی، ہماری جو فارن آفس کی طرف سے، کہ جی یہ ہم کیس ان کے خلاف چل رہا ہے، اگر اس پہ آپ اس انویسٹیگیشن کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو آپ یہ مور دین ویلکم۔
اب انڈین گورنمنٹ کی طرف سے بالکل کوئی اس پہ ریئیکشن نہیں آیا، وہ چپ کر کے بیٹھے رہے، شاید وہ یہ سوچ نہیں رہے تھے کہ پاکستان اتنا اس کیس کو فالو کرے گا، یا اس کیس کو اتنا جلدی تو نہیں ہم کہیں گے اس کا کورٹ مارشل ہو جائے گا۔ جب یہ فیصلہ آ گیا تو اس کے بعد اس فیصلے کو پبلک کیا گیا، جو کورٹ مارشل ہوا، اس کے بعد جس طرح میں نے کہا اس کے پاکستان کا ایک آئین ہے، اس آئین کے تحت ان کے پاس یہ رائٹ حاصل ہے کہ وہ اس کو ہائی کورٹ، سپریم کورٹ، مرسی پٹیشن وہاں پہ لے کے جایا جا سکتا ہے۔ لیکن یہ جو امپریشن پوری دنیا کے سامنے دے دیا گیا کہ جس طرح کہ ہم بہت جلدی میں ہیں کلبھوشن کو پھانسی لگانے میں، وہ انڈیا تو کامیاب ہو گیا جس طرح آج فیصلے سے ثابت ہو گیا، لیکن وہ اگین میں یہی کہوں گا اس میں ہماری لائر سے زیادہ جو ہمارا وکیل تھا اس سے زیادہ ناکامی ہمارے فارن آفس کی ہے کہ وہ اس کیس کو اس طرح سمجھ نہیں سکے شاید جس طرح سمجھنا چاہیے تھا، یا اس طرح ان کو یہ پلان نہیں کر سکے کہ انڈیا اس لیول پہ چلا جائے گا، اور پھر ان کو ہر ان کے جو ایکشن میں ریئیکٹ کرنا پڑا ہے۔ جب آپ ریئیکٹ کرتے ہیں تو ہمیں ریئیکٹ کرنا پڑا ہے